टीम को वही पैगाम है जो 1992 के वर्ल्ड कप में फाइनल में दिया था। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने T20 वर्ल्ड कप के फाइनल के मौके पर ट्विटर पर लिखा कि इस दिन का लुत्फ उठाएं क्योंकि शाज़ो नादिर ही किसी को वर्ल्ड कप के फाइनल खेलने का मौका मिलता है और अगर आप खतरा मोल लेने के लिए तैयार हैं तो जीत जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज शाम वतन वापस आएंगे। शहबाज शरीफ का तैयारा शाम 6 बजे लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना होगा। शहबाज शरीफ जुम्मे की शाम तबीयत की खराबी के सबब वतन रवाना न हो सके थे। वज़ीर-ए-आज़म के हल्के बुखार में मुब्तला होने के सबब फैमिली अरकान ने आराम का मशवरा दिया था। इस्लामाबाद में 31 दिसंबर को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा करने का अमल मुकम्मल। कल 1211 नशिस्तों पर 3866 उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा कराए गए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की 101 नशिस्तों के लिए 537 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा करवाए गए। वज़ीर-ए-आज़म के मामले ख़ुसूसी अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि इमरान खान पर हमले के बाद गिरफ्तार होने वाले शख्स को अभी तक किसी अदालत में पेश नहीं किया गया, ना उसका रिमांड लिया गया। कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान पर हमले की FIR सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर दर्ज की गई। इमरान खान का मेडिकल FIR से पहले उनकी अपनी मर्जी के अस्पताल से हुआ। अमेरिका में होने वाले मिड टर्म इलेक्शन में मजमूई तौर पर 83 मुस्लिम उम्मीदवारों ने कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। काउंसिल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस और एक NGO का दावा है कि 150 मुस्लिम उम्मीदवारों में से 83 उम्मीदवारों ने कामयाबी समेटी, जिनमें से 45 उम्मीदवार कानून साज असम्बलियों के लिए मुंतखब हुए, जबकि बकिया मकामी हुकूमतों के लिए कामयाब हुए। और ईरान में महसा एमनी की हलाकत के खिलाफ मुजाहिरों में तेजी। सिक्योरिटी फोर्सेस के क्रैकडाउन में मुजाहिरों की तादाद 326 हो गई। मुजाहिरों में हलाक होने वालों में 43 बच्चे और 25 खवातीन शामिल। ईरानी इंसानी हकूक ग्रुप ने आलमी बिरादरी में इंसानी हकूक से ईरान में मुजाहिरों के खिलाफ क्रैकडाउन रुकवाने का मुतालबा कर दिया। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज शाम वतन वापस आएंगे। शहबाज शरीफ का तैयारा शाम 6 बजे लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना होगा। शहबाज शरीफ जुम्मे की शाम तबीयत की खराबी के सबब वतन रवाना न हो सके थे। वज़ीर-ए-आज़म के हल्के बुखार में मुब्तला होने के सबब फैमिली अरकान ने उन्हें आराम का मशवरा दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ चंद रोज़ कबल लंदन गए थे और उन्हें गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान के लिए रवाना होना था। ताहम उन्होंने अपना क़याम 1 रोज़ के लिए बढ़ा दिया, जिसके बाद उन्हें जुम्मे को वतन वापसी के लिए रवाना होना था। लेकिन वतन वापसी के लिए एयरपोर्ट पर रवानगी से कबल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तबीयत नासाज हो गई। वज़ीर-ए-आज़म को एयरपोर्ट रवानगी से कबल हल्का बुखार महसूस हुआ था। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 31 दिसंबर को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा करने का अमल मुकम्मल हो गया। कल 1211 नशिस्तों पर 3866 उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा कराए गए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात में चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की 101 नशिस्तों के लिए 537 के उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा कराए गए। जनरल मेंबर्स के लिए 606 नशिस्तों के लिए 1945, खातून मेंबर्स की 202 नशिस्तों के लिए 546 और नौजवानों की मेंबर्स के लिए
101 نشستوں کے لیے 344 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ مزدور اور کسان ممبرز کی 101 نشستوں کے لیے 348 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، جبکہ اقلیتوں کے لیے مخصوص 101 نشستوں کے لیے 146 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق شیڈول کے تحت امیدواروں کی فہرست 14 نومبر کو جاری کی جائے گی اور کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 18 نومبر سے تک جاری رہے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری اسد عمر کا کہنا ہے کہ اس وقت ملک میں عوام کا ماحول بنا ہوا ہے اور عوام الیکشن چاہتے ہیں۔ سمندری میں پی ٹی آئی لانگ مارچ کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے اسد عمر کا کہنا تھا کہ الیکشن نہ ہونے کی وجہ ملک کا بے تحاشا نقصان ہے۔ امپورٹڈ حکومت کا ناکام تجربہ تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس حکومت کو گھسیٹنے کے لیے ملک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت ملک دلدل میں پھنس رہا ہے، مہنگائی عروج پر ہے۔ یہ کہہ کر آئے تھے کہ مہنگائی ختم کریں گے، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ عوام ہی ختم ہو جائے۔ اسد عمر کا کہنا تھا کہ بوائی ہو رہی ہے، لیکن حکومت گندم کی سپورٹ پرائس کا فیصلہ نہیں کر پائی۔ آدھا نومبر آ گیا لیکن گنے کا ریٹ جاری نہیں ہوا۔ 1500 والا ڈیزل کسان کو 240 روپے میں مل رہا ہے۔ حکومت کے پاس عوام کے لیے فیصلے کرنے کا بھی وقت نہیں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ بے اختیار وزیر اعظم 6 ماہ میں 5 بار فیصلہ کرنے کے لیے لندن جاتے ہیں۔ اتوار کے روز ٹویٹ پیغام میں انہوں نے کہا کہ گیلپ کے مطابق 88% بزنس کمیونٹی حکومتی پالیسی سے نالاں ہے۔ سیاسی عدم استحکام، سیاسی عذاب یا سیاسی انقلاب زیادہ دور نہیں۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ بے یقینی کے بادل منڈلا رہے ہیں، IMF ہاتھ نہیں پکڑا رہا، فاصلے اتنے ہی بڑھ گئے کہ غلطی کی گنجائش نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 30 نومبر تک آر یا پار ہو جائے گا۔ قوم کی بہتری بھلائی نہیں بلکہ اپنے کیس ختم کرانا تھا۔ نیب کے دفتر میں کیس ختم کرانے کے لیے جم گھٹا لگا ہوا ہے۔ نیب قوانین میں ترمیم پر کوئی صاحب ضمیر خوش نہیں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ بولے کہ قوم مہنگائی سے مر رہی ہے، یہ ٹوپیاں بدل رہی ہیں۔ نااہل حکمران اہم تعیناتی کا فیصلہ بھی اپنے ملک میں کرنے کے اہل نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے کہا کہ ملک میں استحکام تقرریوں سے نہیں، الیکشن سے آنا ہے۔ زمان پارک لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فواد چودھری نے کہا کہ شہباز شریف 5 دن سے لندن میں بیٹھے ہیں، یہ لوگ تقریروں کو متنازع بنا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا مزید کہنا تھا کہ جیسا یہ لوگ کر رہے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ملک میں استحکام تقرریوں سے نہیں، الیکشن سے آنا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ T20 ورلڈ کپ کے 2022 میں پاکستان کی شاندار کارکردگی کا سلسلہ جاری ہے۔ F9 پارک اسلام آباد میں پی ٹی وی سپورٹس ورلڈ کپ فائنل کا ہر لمحہ لائیو سکرین پر پیش کرے گا۔ مریم اورنگزیب نے ٹویٹ میں لکھا کہ گڈ لک پاکستان ٹیم۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ T20 ورلڈ کپ 2022 میں پاکستان کی شاندار کارکردگی کا سلسلہ جاری ہے۔ F9 پارک اسلام آباد میں پی ٹی وی سپورٹس ورلڈ کپ فائنل کا ہر لمحہ لائیو سکرین پر پیش کرے گا۔ مریم اورنگزیب نے ٹویٹ میں لکھا کہ گڈ لک پاکستان۔ پنجاب بھر میں گزشتہ روز ڈینگی کے 165 کیسز رپورٹ ہوئے۔ سیکرٹری صحت پنجاب کے مطابق ان 165 کیسز میں لاہور سے 72، راولپنڈی سے 27 اور گوجرانوالہ سے 18 کیسز رپورٹ ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ ملتان سے 15، شیخ پورہ سے 11 اور سرگودا سے 4 کیسز رپورٹ ہوئے۔ سیکرٹری صحت کا مزید کہنا تھا کہ صوبے میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی وائرس سے کوئی بھی ہلاکت رپورٹ نہیں ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ رواں سال سے اب تک پنجاب میں ڈینگی بخار سے 38 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔
حقیقی آزادی مارچ کے حوالے سے اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کی عمر کوٹ آمد اپوزیشن لیڈر کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی. انہوں نے کیا کہا، آئیے جانتے ہیں. عمران خان صاحب نے القادر یونیورسٹی بنائی، انہوں نے ریاست مدینہ بنانے کی بات کی. اس کے بعد گو کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں، ہم تھے. جب افغانستان کی صورتحال آئی تو امریکہ نے اڈے مانگے تو انہوں نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. اسی قسم کے انہوں نے قومی غیرت کو جگانا چاہا، انہوں نے جس مقصد کے لیے پاکستان بنا تھا اس کو اجاگر کرنا چاہا. یہی شاید ان کے الزامات تھے جس کی وجہ سے ان کی حکومت گرائی گئی. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دل پھیر دیے، دل قوم کے پھر گئے کہ پوری قوم باہر کھڑی ہوئی، نکل کے آ گئی. 1.5 مہینے میں 75 جلسے، یہ بھی کسی نے بھی دیکھے ہوں گے. اور بڑی ہلکی سی ڈیمانڈ تھی کہ جی الیکشن کراؤ، وہ نہیں مانی. اور بالآخر یہ ہوا کہ عمران خان صاحب پہ حملہ کیا گیا، ان کی جان لے لی گئی. ایک طریقے اللہ تعالیٰ نے بچا دی. پورے 2 برس چل رہے ہیں، 4 گولیاں لگ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے کرم کیا. اور اس کے بعد ظلم کے FIR بھی نہیں کٹ رہی. تو اب دوبارہ حقیقی آزادی کا مارچ شروع ہو چکا ہے. میں گزشتہ روز نکلا تھا، کوٹری جامشورو حیدرآباد سے ہوتا ہوا آج پھر صبح نکلا ہوں. ٹنڈولا یار، میرپور خاص، مختلف جگہوں سے ہوتا ہوا پھر مرکوٹ گیا تھا، اب یہاں کنڈری آیا ہوں. میں عمران خان صاحب کا پیغام جو ہر جگہ سے آپ کے پاس موجود بھی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ سندھ کو اب اپنا حصہ، آپ لوگوں کو بھی ضروری ہے کہ آپ لوگ بھی اس جو تاریخی ایک مومنٹ ہماری زندگی کا، ہمارے بچے جس کو یاد رکھیں گے انشاءاللہ. عمران خان صاحب جس روز پنڈی یا اسلام آباد پہنچیں گے، میں سمجھتا ہوں کہ اس روز سب زنجیریں ٹوٹ چکی ہوں. اس روز یہ تمام غلامان، غداران جو باہر بیٹھ کر کسی نہ کسی طریقے عمران خان کو آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور جان لے کے بھی آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں، انشاءاللہ وہ سب فارغ ہو جائیں گے اور ہم الیکشن کی ایک ڈیٹ لینے میں کامیاب ہو جائیں گے. میں سمجھتا ہوں آئیے یہ، اور سب سے زیادہ ضرورت تو آزادی کی صوبہ سندھ میں ہے. جو صورتحال سندھ میں ہے کہ سندھ میں ایک مافیا نے قبضہ کیا ہوا ہے. مافیا نے ہر جگہ اپنے لوگ فٹ کیے ہوئے ہیں، اور وہ SDO کے ذریعے پانی بند کر کے، پولیس کے ذریعے، AC کے ذریعے دکانیں بند کر کے، FIR کاٹ کے، تھانوں میں تشدد کرا کر پانی کا کنیکشن. آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کا بگل بچ گیا. یونین کونسل نڑیوالا میں بھی بڑا مقابلہ. سید وحید احمد قردیزی مضبوط امیدوار. بلدیاتی امیدواروں نے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر دیا. مزید جانتے ہیں سونیا ملک کی اس رپورٹ میں. آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کا بگل بجتے ہی جہاں ریاست بھر میں بلدیاتی امیدواران نے اپنی مہمات کا آغاز کر دیا ہے، ایسے ہی ضلع باغ میں بھی بلدیاتی امیدواران سب سے آگے نظر آ رہے ہیں. ضلع باغ کے سب سے اہم یونین کونسل وارڈ نریولا کی بات کی جائے تو لوکل کونسل کی سیٹ پر اس وقت سب سے مضبوط پوزیشن آزاد امیدوار سید وحید احمد شاہ گردیزی کی ہے، جنہیں علاقہ معززین کے علاوہ دیگر تمام جماعتوں کی بھی حمایت حاصل ہے. جبکہ اس وقت تک ان کے مقابلہ میں ایک اہم امیدوار سید اظہر علی گردیزی بھی سید وحید احمد شاہ کے حق میں دستبردار ہو چکے ہیں، جبکہ اور اہم امیدوار برائے لوکل کونسلر بھی کسی بھی وقت حمایت کا اعلان کر سکتے ہیں. امیدوار لوکل کونسلر سید وحید احمد شاہ گردیزی جیت کے لیے پرعزم ہے، جبکہ ان کی انتخابی ٹیم مسلسل میدان میں موجود ہے جو مخالف امیدواران کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہے. سید وحید احمد شاہ گردیزی کا میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہمارا ماضی بھی سب کے سامنے ہے جو علاقہ و معاشرتی سیاسی خدمات سے بھرپور ہے، اور مستقبل میں بھی عوام علاقہ کی خدمت اور فلاح و بہبود اور مسائل کے حل کے لیے دن رات ایک کریں گے. معززین علاقہ اور مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندوں کی مشاورت سے باعثیت آزاد امیدوار سے لوکل کونسلر نڑیولا کے لیے میدان میں آیا ہوں. میں ان تمام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کیا اور میری کمپین میں دن رات ایک کر رہے ہیں. میرا انتخابی نشان روندا ہے.
और मैं अवाम इलाका नडियोला भाइयों बुजुर्गों बहनों से गुजारिश करता हूँ कि वो 27 तारीख को रंदे पर मोहर लगाकर शुक्रिया का मौका दें। उन्होंने कहा कि अवाम के मसाइल का अंदाजा है। आजाद उम्मीदवार की हैसियत से आने का मकसद भी यही था कि मैं तमाम जमातों से वाबस्ता अफराद की आवाज भी बन सकूं और किसी मखसूस जमात का तअस्सुर कायम न हो सके, क्योंकि वोट कीमती अमानत होती है और हमें इस इमानत का अमीर होना चाहिए। उनका मजीद कहना था कि इंशाल्लाह जीत के अदम से मैदान में उतरे हैं, जीत करके इलाके की लिया में भत्ता माफिया सरगर्म, दुकानदारों से मंथलियाँ वसूल की जाने लगीं, ताजिर बिरादरी सरापा एहतजाज। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे ब्यूरो चीफ मलिक फैज़ भुल्लर से। जी फैज़ बताइएगा। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं गुर्रेज मार्केट कोटला हाजी शाह रोड पे मौजूद हूँ, जहाँ पे मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है। ये लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, सरापा एहतजाज हैं। इनसे जानते हैं ये क्यों नौबत आई, इन्होंने क्यों एहतजाज किया और किस हस्ती के खिलाफ ये एहतजाज कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? इमरान हैदर। जी इमरान हैदर, आपने ये एहतजाज किया है, क्यों किया है, क्या मामला है? मैं गुलरेज होटल का ऑनर हूँ, तो मैं किराया देता हूँ मंथली। तो मुनीर सेठ ने हमें बिला वजह तंग किया है। मुनीर सेठ क्या है, क्यों तंग किया? वो उसने गवर्नमेंट की जगह लीज पे ली हुई है, तो वो कहता है हमें मंथली दो, हम उसे मंथली भी देते हैं, फिर भी हमें वो तंग करता है। आप उसे मंथली भी देते हैं? मंथली भी देते हैं। कितनी मंथली देते हैं? 1000-2000 तक दे देते हैं। कितने अरसे से मंथली दे रहे हैं? ये तकरीबन 4-5 साल से हो गए हैं। तो अब फिर मंथली भी ले रहा है, तो फिर तंग क्यों कर रहा है? बस ये करो हमारे साथ, वो करो, हमें खाना दो और क्या दो। जी नाजरीन, जिस तरह आपने सुना, ये गुर्रेज होटल जिसने किराए पे लिया हुआ है, ये वो है इमरान नामी नौजवान, और ये कह रहा है कि मुनीर सियार ने लीज पे जो है ये रेलवे की जो अराजी है उन्होंने ली हुई है, लेकिन इसके अलावा वो हमें ब्लैकमेल करता है और हमसे माहाना मंथली वसूल कर रहा है अरसा 6 माह से। अब उसका जो डिमांड है मंथली बढ़ाने की है, तो इन्होंने जब उनसे माजरत की बढ़ाने की, अब हम नहीं बढ़ा सकते, तो फिर उन्होंने इनको मज़ीद तंग करना शुरू कर दिया इस हवाले से। और हमारे साथ एक दुकानदार मौजूद है, उनसे जानते हैं वो क्या कहता है। जी आप क्या कहेंगे, किसकी चीज़ की दुकान है आपकी? वर्कशॉप पे। तो मुनीर सियार आपको क्या कहता है? मुनीर सियार सर जी पहले वर्कशॉप मेरी उस साइड देते, उसने कुछ पर पर्चा करा दिया। क्यों करा दिया? तुसा भी इतना ऐसा लीज ते कीता होए, तुसा इतना काम न करो। दसा को आखा जरा भी तेरा जायज़ खर्चे असा दे सकते हैं, वो आदा भी तुसा माल का गुना दे। नहीं, आपकी दुकान रेलवे की अराजी में है या पहले है हुन इन द साइड दे, पहले नहीं सारी तब दुकान साइड दी है ना, पीछा रकबा रेलवे दा आई। रकबा था ना, आपकी दुकान तो नहीं थी ना? नहीं, दुकान तो नहीं। आप मंथली आप कितनी दे रहे हैं उसे? 1000 रुपया पर मंथ दे रहे हैं मुनीर को? मुनीर को नहीं दे। तो फिर भी वो नाराज है आप पे? जी नाराज है। क्या कहता है कि महंगाई है, इसे बढ़ाएं? ये 4000 रुपया दो फी माह 4000 रुपये। 4000 रुपया। जी नाज़रीन, जिस तरह आपने दुकानदार के मुंह से ये सुना कि 1000 हम पहले भी दे रहे हैं, लेकिन दुकानदार का कहना है कि मुनीर हुसैन कहता है बढ़ती हुई महंगाई में मेरी मंथली भी बढ़ाई जाए, और अब उसकी जो डिमांड है 4000। फैज़ भुल्लर, आपका बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। यहाँ पर लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। शोरकोट में नए तैनात होने वाले DDHO ने डॉक्टर रिहान ताहिर ने चार्ज संभाल कर काम शुरू कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे चौधरी गुलाम शबीर ताहिर से। जी गुलाम शबीर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल मौजूद हूँ DDHO ऑफिस शोरकोट में। नाज़रीन बताता चलूँ कि DDHO ऑफिस शोरकोट में तहसील में एक अहम मरकज़ का किरदार अदा करता है, जिसमें तमाम तहसील के जो BHUs हैं वो उसके अंडर आते हैं, और वहाँ पर जो पोलियो का निज़ाम चलता है, जो बाकी वैक्सीनेशन होती है, उन पर भी कंट्रोल किया जाता है। यहाँ पर डॉक्टर रेहान साहब जो नए तैनात हुए हैं, सबसे पहले तो हम डॉक्टर साहब आपको मुबारकबाद देते हैं कि आप शोरकोट में DDHO की एक अहम सीट पर तैनात हुए हैं। और साथ ही बताइएगा कि अभी आपकी क्या प्लानिंग होगी, क्योंकि आपके ज़िम्मे
काफ़ी सारे BHUs भी हैं और प्रोग्राम्स भी ऐसे चलते हैं जो हुकूमत की तरफ से चलते हैं कि क्या तरीक़ाकार बनाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू। वेलकम के लिए मैं इसमें ये कहना चाहूँगा कि हमारी कोशिश ये होगी कि हमारे जितने BH RSS TH को हम उसके अंदर जो सेहत की बुनियादी ज़रूरियात हैं वो हम लाजमी पर हम फ्राहम करें, अद्वियात वगैरह मरीज़ों को मिलें। इसके अलावा हमारी जो इसके एडिशनल कंपेन्स चलती हैं हम उसके अंदर भी हम कोशिश करेंगे हम सारे घरों को एक एक यूनियन काउंसिल के अंदर जाकर उनको टच करें, बच्चों को कतरे पिलाएं, अपनी वैक्सीनेशन जो है उसको मज़ीद स्ट्रॉन्ग करें। ऐसा बताइएगा कि कुछ ऐसे BHUs हैं जो बहुत पुराने हैं, बहुत सीधा बने हुए हैं, जिस तरह 17 घाघे, इस तरह और काफ़ी हैं, उनके लिए भी आप कोई स्ट्रगल करेंगे? उसके लिए मैं ये कहना चाहूँगा जिस तरह हमारी एक रूरल डिस्पेंसरी थी कायम बनवाना, उसको अपग्रेड करके BHU कर दिया गया है। इसी तरह BHU कक्कीनों को हम अपग्रेड करके मतलब RHC के लेवल पे लेके जा रहे हैं। इसी तरह जितनी हमारी और भी फैसिलिटीज़ हैं उनके ऊपर भी हमने लिख दिया हुआ है मुख्तलिफ लोगों को, महकमों को, ताकि हमारे ऊपर जो बिल्डिंग्स हैं वो भी बेहतर और हमारी जो ज़रूरियात हैं वो भी पूरी की जाए। ऐसा BHUs में जो उनकी आप अपॉइंटमेंट के लिहाज से जो आप डॉक्टर्स की या उनका जो पैरामेडिकल स्टाफ है उसकी भी कमी है, उसके लिए क्या इनिशिएटिव लेंगे? उसके लिए इनिशिएटिव ये है कि हमारे सी ऑफिस में इंटरव्यूज़ कंडक्ट हो चुके हैं, DC साहब की मतलब सदारत के अंदर हुए थे। वो इंशाल्लाह उम्मीद है कि 10 से 15 दिन के अंदर उनके ऑर्डर्स हो जाएंगे। इसके अलावा दर्जा चारम की काफ़ी सीटें आ रही हैं जिनके इश्तिहारात एक आधे दिन में अखबारात में आ जाएंगे और उसके बाद इंशाल्लाह उसकी कमी भी पूरी हो जाएगी। जी बिल्कुल, उनका यही कहना है कि उनकी तैनाती में जो कमियां हैं BHUs में है, RC में है और इसी तरह जो उनके ज़ेर साथ जो इतने भी प्रोग्राम्स चलते हैं, वैक्सीनेशन के प्रोग्राम होते हैं, उनके भरपूर नज़र रखी जाएगी, उनकी निगरानी की जाएगी और बेहतर से बेहतर आवाम को जो सहूलियात है वो फराहम करने में अपना पूरा किरदार अदा करेंगे। और जो BHU में कमी है, स्टाफ की कमी है, उसके लिए भी जो स्पेशल DC साहब की तरफ से उनके अहकामात जारी होने वाले हैं और जो दर्जा चारम की सीटें वो भी आ रही हैं। इन तमाम मामलात में बेहतर से बेहतर यही होगा कि इंसान की जो बुनियादी सेहत की ज़रूरियात हैं उनको फराहम करने के लिए ये बेसिक किरदार अदा करेंगी। और DDG साहब का ये कहना है कि हम भरपूर अपनी सलाहियतें को बरकरार छुट्टी के दिन को एंजॉय करने के लिए बच्चों ने अपने वालिदैन के हमरा बहावर नगर सतलुज पार्क का रुख कर लिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे शहबाज प्रिंस से। जी शहबाज। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बहावल नगर सतलुज पार्क में और यहाँ पर नन्हे मुन्ने जो बच्चे हैं वो खेलते हुए नज़र आ रहे हैं और बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। इनसे हम बात करते हैं, ये क्या कहना चाहेंगे? जी बेटा, आज यहाँ पर आप खेलने आए, कैसा लग रहा है? आज हमारा छुट्टी का दिन है। आज हम अपने मम्मा पापा के साथ पार्क में खेलने आए, हमें बहुत मज़ा आया और हमने इतना एंजॉय किया भी। जी, जैसा कि आपने सुना इस नन्हे मुन्ने बच्चे की आवाज़ का कह रहा है कि आज हमारे छुट्टी का दिन है और आज हम अपने मम्मा पापा के साथ यहाँ पर खेलने के लिए आए हैं। शहदाद कोट की यूसी हज़ारों में सैलाब मुतासरीन ताहाल बेयारो मददगार हैं, इमदाद के लिए किसी मसीहा के मुंतज़िर हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अब्दुल हमीद भट्टी की इस रिपोर्ट में। शहदाद कोट में तहसील कुब्बो सैयद खान की यूसी हजारवा में सैलाब मुतासरीन से हुकूमत और मुंतखब नुमाइंदों ने मुंह फेर लिया है। बारिशों और सैलाब को 3 माह गुजर गए हैं मगर यूसी हजारवा के नवाही गांव इमाम बख्श जमाली के इलाके में अब भी घरों में सैलाब का पानी 4 से 5 फीट मौजूद है। सैलाबी पानी कम होने के बजाय रोजाना बिफरता जा रहा है। फ्लड फाइटर मीर नादिर खान मगसी के चर्चे तो बहुत चलते हैं मगर एक दिन भी इमाम बख्श जमाली में चक्कर लगाने की जहमत नहीं की, जो कि आकर इन सैलाब मुतासरीन की बेबसी और मायूसी पर थोड़ा सा नजरसानी करते। असां वॾो हिते ज़ुल्म लॻो पियो आहे, जेको सो जेकाबाद जो ऐं जेको सो गड़ी खैर जो पाणी कढियो वञे थो पियो, इमाम बख्श जमाली जो पाणी छो नथो कढियो वञे? हिते तमामु पाणी जेको आहे सो वधंदो वञे थो, ॾींहों ॾींहुं पाणी के काॾे को रास्तो जेको आहे उहो नथो ॾिनो वञे। मुख़्तलिफ़ शहरनि जा जेके सो पाणी जेके आहिनि उहे नेकाल थी विया आहिनि मगर इमाम बख्श जमाली छो नथो पाणी नेकाल कयो वञे? पानी कढो, रसूल भाई जो गोठ जो, अब्दुल हकीम गोठ जो पानी कढो बाबा। असां ईअं विल्ह ते पिया आहियूं, बुख ते पिया आहियूं, न राशन मिले न छा मिले, कुछ न मिले असांखे। जबकि हुकूमत और फलाई इदारे सब इंसानी भलाई का काम कर रहे हैं तो इमाम बख्श जमाली की आवाम को किस गुनाह की सजा मिल रही है जो अभी तक सैलाबी पानी निकासी का अमल शुरू नहीं किया गया है? हुकूमत और मुंतखब नुमाइंदों के लिए ये एक सवालिया निशान है। कराची पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़ेर एहतमाम तहफ़्फ़ुज़ जमहूरियत रैली का इनेकाद किया गया जिसकी क़यादत मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर शाह मोहम्मद शाह ने की। जबकि रैली में मुनव्वर रज़ा, अखलाक हाशमी, चौधरी जमील समेत दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की। रैली में शरीक कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी।
گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے امپلیمنٹیشن مائنورٹی رائٹس فورم پاکستان کے بانی و چیئرمین سیمیول پیارا کی قیادت میں وفد کی گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات میں سیلاب متاثرین کی بحالی کے حوالے سے کوششیں اور اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کا سیلاب متاثرین کی امداد پر پشپ ندیم بھنڈر اور پرویز مسیح کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ویژن کے مطابق پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتوں کو برابر کے حقوق حاصل ہیں، ان کے حقوق کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے۔ قیام پاکستان سے اب تک ملک کی ترقی اور استحکام میں اقلیتوں کا کردار ہے۔ آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب سے ان کی ملاقات میں سیلاب متاثرین کی بحالی کے حوالے سے کوششوں اور اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کا سیلاب متاثرین کی امداد پر پشپ ندیم بھنڈر اور پرویز مسیح کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ویژن کے مطابق پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتوں کے برابر کے حقوق حاصل ہیں، ان کے حقوق کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے۔ قیام پاکستان سے اب تک ملک کی ترقی اور استحکام میں اقلیتوں کا کردار ہے۔ وزیر پارلیمانی امور راجہ بشارت کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی لا اینڈ آرڈر کا اجلاس میں چیف سیکرٹری عبداللہ خان سنبل، قائم مقام آئی جی اور دیگر افسران کی شرکت۔ اجلاس میں لانگ مارچ کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ کمشنر اور آر پی اوز کی طرف سے بریفنگ دی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے ڈپٹی بیورو چیف شیخ جعفر سے۔ جی جعفر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی جعفر، بتائے گا کہ اس میں کیا طے ہوا اس ملاقات میں؟ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ وزیر پارلیمانی امور راجہ بشارت کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی کی لا اینڈ آرڈر کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں چیف سیکرٹری عبداللہ خان سنبل، قائم مقام آئی جی اور دیگر افسران کی شرکت۔ اجلاس میں لانگ مارچ کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ کمشنر اور آر پی اوز کی طرف سے بریفنگ دی گئی۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کریں کہ وزیر پارلیمانی امور راجہ بشارت کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی کی لا اینڈ آرڈر کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں چیف سیکرٹری عبداللہ خان سنبل، قائم مقام آئی جی اور دیگر افسران کی شرکت۔ اجلاس میں لانگ مارچ کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا، جبکہ کمشنر اور آر پی اوز کی طرف سے بریفنگ بھی دی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے ڈپٹی بیورو چیف شیخ جعفر سے۔ جی جعفر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، آج پنجاب کابینہ کمیٹی لا اینڈ آرڈر کا اجلاس وزیر پارلیمانی امور راجہ بشارت کی زیر صدارت ہوا، جس میں چیف سیکرٹری عبداللہ سنبل، قائم مقام آئی جی اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ اجلاس میں لانگ مارچ کی سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں کابینہ کمیٹی نے لانگ مارچ کے دوران بعض مقامات پر آتش بازی کا سخت نوٹس لیتے ہوئے اس کے سدبات کی ہدایت کی۔ اجلاس میں آر پی اوز اور ڈی پی اوز نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ لانگ مارچ کے حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے آر پی او کا کہنا تھا کہ 3500 اہلکار فیصلہ آباد میں تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ چیئرمین کمیٹی راجہ بشارت کا سیکیورٹی انتظامات پر اظہار اطمینان اور پولیس انتظامیہ کی کارکردگی کی تعریف کرتے ہوئے کہنا تھا کہ لانگ مارچ میں ریڈیو سمیت غیر متعلقہ افراد کی نقل و حرکت کو روکا جائے، جبکہ راولپنڈی میں لانگ مارچ کی تاریخ اور پلان کا تعین قبل از وقت کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں پی ٹی آئی قیادت سے رابطہ کر کے سیکیورٹی پلان کا حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ اجلاس میں قائم مقام آئی جی پنجاب نے ڈی پی اوز کو ہدایت کی کہ دوران ڈیوٹی پولیس اہلکاروں کے لیے کھانے کا تسلی بخش انتظام کیا جائے۔ جی شیخ جعفر، آپ کا بے حد شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے فلاحی تنظیم اخوت فاؤنڈیشن کے سربراہ ڈاکٹر امجد ثاقب، کامران شمس اور سلیم رانجھا، بہاولپور کے اکنامک ڈیولپمنٹ فورم کے رانا طارق، ڈاکٹر رضوان اور میاں شاہد اقبال کی گورنر ہاؤس میں ملاقات میں سیلاب زدگان کی بحالی، مکانات کی تعمیر اور بالخصوص سیلاب متاثرین کو سیلاب کے ٹراما سے باہر نکالنے کے لیے کام کرنے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب نے فلاحی تنظیم کے سیلاب متاثرین کے لیے گھروں کی تعمیر نو اور دوسرے بحالی کاموں کو سراہتے ہوئے کہا کہ سیلاب کے سماجی، معاشی اور نفسیاتی اثرات سے باہر آنے میں کافی وقت لگے گا۔ یونیورسٹیوں میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں لوگوں کو ٹراما سے نکالنے میں مدد کے لیے میکانزم بنانا ہوگا۔
جامعات کے طلباء سیلاب زدگان کے نفسیاتی اثرات سے باہر نکلنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ پبلک اینڈ پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیوں نے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی فنڈ، امدادی سامان اکٹھا کرنے کے سیلاب زدہ علاقوں میں جا کر بڑھ چڑھ کر کام کیا۔ ہمیں لوگوں کے بتانے کی ضرورت ہے کہ سیلاب متاثرین کی مکمل بحالی تک سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ گورنر پنجاب نے بہاولپور اکنامک ڈیولپمنٹ فورم کی ٹیم کے ہمراہ فورم کی طرف سے 1.5 کروڑ سے زائد مالیت کا چیک اخوت فاؤنڈیشن کو دیتے ہوئے کہا کہ اس کار خیر کا مقصد بہاولپور ڈویژن کے بچوں کو تعلیمی وظائف دینا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی لاہور میں سرکاری زمین کے قبضہ مافیا سے چھڑوانے کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار عمران صفدر کی زیر نگرانی ٹیموں نے کارروائی کرتے ہوئے 9 مرلہ سرکاری زمین کو مافیا سے واگزار کروا لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے رپورٹر جنید اشرف سے۔ جی جنید۔ جی بالکل، ضلع انتظامیہ لاہور سرکاری زمین کو قبضہ مافیا سے چھڑوانے کے لیے کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار عمران صفدر کی زیر نگرانی ٹیموں نے کارروائیاں کی ہیں۔ 9 مرلہ سرکاری زمین کو قبضہ مافیا سے چھڑوا لیا گیا۔ زمین کی کل مالیت جو ہے 7.2 ملین بنتی ہے، جو 72 لاکھ روپے بنتی ہے۔ 2 بلڈنگ سٹرکچر کو بھی مسمار کروایا گیا۔ پہلے آپریشن میں ایک زیر تعمیر گھر کو مسمار کروا کر 5 مرلہ سرکاری زمین کو واگزار کروایا گیا، اور دوسرے آپریشن میں ایک باؤنڈری وال کو مسمار کروا کر 4 مرلہ سرکاری زمین کو واگزار کروایا گیا۔ سرکاری زمین پر ناجائز قبضہ کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ ڈی سی لاہور کا کہنا ہے کہ جہاں جہاں بھی سرکاری زمین پر قبضہ کیا جائے گا اس کے خلاف بھرپور کارروائیاں کی جائیں گی۔ جی جنید اشرف، آپ کا بے حد شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لاہور میں انسداد سموگ پر کارروائیاں جاری ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار عمران صفدر کی زیر نگرانی ٹرکی روڈ لکھو ڈیرہ کے علاقے میں 4 کارروائیاں کی گئیں۔ 4 پروویلس پلانٹس کو منہدم کر دیا گیا۔ منہدم ہونے والے پلانٹس میں طیب خان علی اصغر پلانٹ یونٹ 1 اور یونٹ 2 گل خان پروویلیس پلانٹ شامل ہے۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ انسداد سموگ کے حوالے سے کارروائیاں جاری رہیں گی۔ امریکہ میں ہونے والے مڈ ٹرم الیکشن میں مجموعی طور پر 83 مسلم امیدواروں نے کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ میں وسط المدتی انتخابات میں اس بار 150 امیدوار میدان میں تھے، جن میں سے 23 ریاستوں کے قانون ساز اسمبلیوں کے لیے 51 مسلم امیدوار بھی شامل ہیں۔ کونسل آن امریکن اسلامک ریلیشنز اور NGOs کا دعویٰ ہے کہ 150 مسلم امیدواروں میں سے 83 امیدواروں نے کامیابی سمیٹی ہے، جن میں سے 45 امیدوار قانون ساز اسمبلیوں کے لیے منتخب ہوئے، جبکہ بقیہ مقامی جو حکومتیں ہیں ان کے لیے کامیاب ہوئے۔ ان الیکشن میں امریکی تاریخ میں پہلی بار ایک مسلمان امیدوار کے سینیٹر منتخب ہونے کا امکان قوی ہے۔ ایران میں محسا امنی کی ہلاکت کے خلاف مظاہروں میں سیکیورٹی فورسز کے کریک ڈاؤن میں ہلاک ہونے والے مظاہرین کی تعداد 326 ہو گئی۔ ایران میں محسا امنی کی ہلاکت کے خلاف مظاہروں میں ہلاک ہونے والوں میں 43 بچے اور 25 خواتین شامل ہیں۔ ایرانی انسانی حقوق گروپ کے عالمی برادری سے ایران کے مظاہروں کے خلاف کریک ڈاؤن کو رکوانے کا مطالبہ کیا۔ ایران نے ملک میں مظاہروں کی ذمہ داری ایک بار پھر مغرب پر ڈال دی۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ مغربی ممالک ایران میں فسادات پھیلا رہے ہیں۔ دوسری طرف روسی صدر پیوٹن نے ایرانی ہم منصب ابراہیم رئیسی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔